السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست ایم عثمان اپنے یوٹیوب چینل انفو آن لائن میں ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو، آپ میڈل ایسٹ کی کسی بھی کنٹری میں موجود ہوں، سعودیہ، یو اے ای، عمان، قطر، مسقط، بحرین وغیرہ میں، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ وہاں کی جتنی بھی گورنمنٹس ہیں، جتنی کنٹریز کی بھی گورنمنٹس ہیں، انہوں نے جو سوشل نیٹورک کی جو ویڈیو کالز ہوتی ہیں یا آڈیو کالز ہوتی ہیں، جیسے کہ ایمو وغیرہ، میسنجر، واٹس ایپ، فیس بک میسنجر، اس کے علاوہ اسکائپ وغیرہ، ان تمام کو بلاک کیا ہوا ہے۔ اور اس کو آپ یوز کرنے کے لیے، اگر اس کو آپ ایبل کرنا چاہتے ہیں، قابل کرنا چاہتے ہیں کال کرنے کے لیے، تو آپ کو کوئی نہ کوئی وی پی این یوز کرنا پڑتا ہے۔ اور دوستو، آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ وی پی این اکثر اوقات زیادہ تر یہ غیر قانونی ہوتا ہے، اس کو یوز کرنے کا اگر گورنمنٹ کی یا جو خفیہ ادارے ہوتے ہیں ان کو پتہ چل جائے تو باقاعدہ اس کے اوپر جرمانہ ادا کرنا پڑتا ہے، یہ وی پی این بھی بینڈ رہتے ہیں۔ تو دوستو، اسی وجہ سے میں نے سوچا کہ ایک ایپ مجھے پتہ چلی ہے، ایک ویڈیو کال کی ایپ، اس کے لیے آپ کو کسی بھی وی پی این کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس ایپ کو آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے تاکہ آپ بھی اس چیز سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اس کے علاوہ ابھی تک اگر آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے اس کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ والے بیل آئیکن کو بھی انیبل کر دیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے رہیں۔ تو آئیے دوستو، ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے دوستو، اپنے موبائل کے پلے اسٹور میں جائیں، کوئی بھی ایپ ہوتی ہے اگر وہ پلے اسٹور سے ملتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ چیز نارملی چل رہی ہے اور وہ زیادہ یوز ہونے والی چیز ہے۔ یہاں پر پلے اسٹور کے سرچ بار میں جا کر آپ وہاں پر ایک ایپ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ آپ اس کو سرچ کریں۔ اگر آپ کے پاس یہ چیز نہیں آ رہی تو آپ مجھے بتائیں آپ کسی ایسی کنٹری میں ہیں، تو میں اس کا لنک آپ کو انشاءاللہ سینڈ کر دوں گا۔ یہاں پر آپ نے ٹو ٹاک لکھنا ہے، ٹو ٹاک لکھیں گے تو کچھ اس طرح کا اس کا انٹرفیس آئے گا۔ یہاں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، آپ اس کو اپنے طریقہ سے اوپن کر لیں۔ میں چونکہ اس کو پہلے ہی انسٹال کر چکا ہوں، آپ نے اگر انسٹال نہیں کی ہوئی اپنے موبائل کے اندر تو میں یہ آپ کو یہ بولوں گا کہ آپ سب سے پہلے اس کو انسٹال کریں، ایک بار چیک کریں، اس کے بعد آپ دیکھیں اس کے کتنے فائدے ہیں اور کتنی بیسٹ کال اس کے اندر ہوتی ہے۔ آپ کسی کنٹری میں بھی کال کرنا چاہیں تو کال جا سکے گی۔ یہاں پر چونکہ دیکھیں، میں اپنے میرا کوئی ابھی اس ٹائم کوئی ایسا فرینڈ نہیں ہے جس کے پاس یہ چیز ہو، دو تین پہلے فرینڈ تھے ان کے پاس ابھی نہیں ہے۔ میں اپنے ایک دوسرے موبائل کے اوپر اس چیز کو چیک کر کے بتاتا ہوں۔ ابھی دونوں موبائل کے اندر میں نے آپ لوگوں کے لیے اس کو انسٹال کیا ہوا ہے، تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کیسے طریقہ سے کام کر رہی ہے۔ تو میں ابھی دیکھیں، یہاں پر میرا ایک دوسرا نمبر ہے، وہ اس کے اوپر میں نے تھوڑے ٹائم کے لیے صرف آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے یہ ایپ بنائی ہوئی ہے۔ آپ دیکھیں گے یہاں پر، دیکھیں دو موبائل، ابھی یہاں سے میں ایک دو میسج کروں گا پہلے اپنے دوسرے نمبر کے اوپر، دیکھیں اور فاسٹ کتنا ہے، دیکھیں صرف میں نے ہائی لکھا اور ادھر ہی وہ ریسیو ہو گیا۔ یعنی دوستو، بالکل واٹس ایپ سے بھی زیادہ اس کی اسپیڈ ہے۔ ابھی دیکھیں، ہیلو میں لکھتا، یہاں صرف میں پریس کرتا ہوں اور دوسری سائیڈ میں یہ وہ میسج ریسیو ہو جاتا ہے، دوسری سائیڈ میں میسج پہنچ جاتا ہے۔ تو یہاں دیکھیں، میں نے کال کا آپشن صرف پریس کیا دوستو، بالکل ہلکا سا۔ یہاں پر دیکھیں، میں دونوں سائیڈ میں، میں دوسری سائیڈ میں، ابھی میں نے دوسرے موبائل سے ابھی اپنے اس کو جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیا، جب ایکسیپٹ کروں گا دیکھیں تھوڑی سی ہلکی سی بفرنگ ہوئی اور دیکھیں کال کنیکٹ ہو گئی۔ آپ مجھے دونوں سائیڈ میں دیکھ سکتے ہیں، ایک سائیڈ میں میں موجود ہوں۔ ابھی میں اپنے موبائل کو گھماؤں گا، دونوں موبائل کو الگ الگ طریقہ سے گھماؤں گا تاکہ آپ دیکھ سکیں۔ یہاں پر دیکھیں، میں ایک موبائل کو گھما رہا ہوں جس کے اوپر سے میں نے کال کی ہے۔ آپ دیکھیں، میں اپنا لیپ ٹاپ دکھا رہا ہوں، ابھی دوسرے موبائل سے میں اس کو گھماؤں گا، دوسرے اینگل سے آپ کو میں یہ دکھاتا ہوں۔ تو دوستو دیکھیں، بالکل کلیئر کال ہے اور ایسی لگ رہی ہے جیسے ایچ ڈی کوالٹی ہے۔ انہوں نے یہ کہا بھی ہے کہ یہ ایچ ڈی کوالٹی کے برابر کال ہوگی، یعنی اتنی کلیئر کال ہوگی دوستو۔ تو دوستو، یہ تھوڑی سی صرف آپ کو دکھانا مقصد اس لیے تھا کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کاپی رائٹ کے بھی اس میں کافی سارے ایشو آتے رہتے ہیں، تو اس وجہ سے میں نے تھوڑی سی کال کنیکٹ کی ہے۔ تو دوستو، آپ دیکھیں اس میں کافی مختلف اس کے اندر جو ہے وہ آپشن بھی موجود ہیں، آپ اس کے اندر کر سکتے ہیں۔ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں، چیٹ کے آپشن ہیں، کالز کے آپشن ہیں، ڈسکور ہے، اس کے بعد می لکھا ہے۔ آپ جو ہے اس کو کیو آر کوڈ اسکین کر کے بھی کسی کی، اگر آپ کے پاس آئی ڈی موجود نہیں ہے، اس کا نمبر موجود نہیں ہے، تو آپ اس کو اسکین بھی کر سکتے ہیں، اپنا آپ کیو آر کوڈ بھی دیکھ سکتے ہیں، میرا کیو آر کوڈ کون سا ہے۔ آپ اس کے اندر فرینڈ ایڈ کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس ان کا نمبر سیو نہیں ہے تو آپ ڈائریکٹ اس کے اندر یہ جو ایپ ہے ٹو ٹاک، اس کے اندر آپ ڈرگ بھی اپنے کسی فرینڈ کا نمبر ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو، ایک ٹو ٹاک کی ٹیم آپ کو باقاعدہ ایک میسیج کرتی ہے، جیسا کہ آپ جی میل کا اکاؤنٹ بناتے ہیں تو آپ کو ایک میسیج آتا ہے۔
سیم یہاں پر یہی ہے آپشن ہے، اگر آپ کو کوئی اس کے اندر پرابلم آ رہی ہے، ٹو ٹاک کے اندر کوئی اور آپ کے لیے مسئلہ پیش ہے، تو آپ ان کی ٹیم کو باقاعدہ میسیج کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ آپ لائیو چیٹ کر سکتے ہیں، آپ ان کو پوچھ سکتے ہیں اپنے مسئلے کے بارے میں۔ اور دوستوں یہاں پر دیکھیں، جو آدمی آپ کے ایڈ نہیں ہیں آپ ان کو ایڈ کر سکتے ہیں، ان کو سلیکٹ کر سکتے ہیں، اگر انہوں نے بنایا نہیں ہوا تو آپ ان کو انوائٹ بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر گروپ کو بھی آپشن ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ جو ہے کریٹ گروپ کریں اپنے دو تین فرینڈس کو، چار پانچ کو، ایک بار میں چار فرینڈس کو آپ ایک ساتھ میں کال میں لے سکتے ہیں، ان کے ساتھ آپ جیسے کہ کانفرنس کال جس کو کہتے ہیں آپ وہ کال بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو اور بہت سارے اس کے آپشن، اگر آپ کو یہ چیز پسند آئی، آپ نے یوز کی ہے، تو مجھ سے لازمی اس کو شیئر کریں۔ تو امید ہے دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو لائک ضرور کریں، اپنے فرینڈ سے شیئر کریں، اگر پسند نہیں آئی تو بے شک آپ اس کو ڈس لائک بھی کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔